والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والصلاة والسلام على سيد الأولين والصلاة والسلام على سيد الآخرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا وقال الله تعالى ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال الله تعالى قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن بمثل هذا القرآن ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا وقال الله تعالى أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها وقال الله تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال الله تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر وقال الله تعالى إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون صدق الله العظيم عن عثمان بن عفان قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري وقال عليه الصلاة والسلام تبرك بالقرآن فإنه كلام الله وقال عليه الصلاة والسلام إن الله يرفع بهذا القرآن أقواما وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أفضل العبادة تلاوة القرآن أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار آمین شاعر مشرق علامہ اقبال مرحوم مغفور فرماتے ہیں وہ زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر اصحاب مصطفیٰ رضوان اللہ تعالی مجمعین عاشقان پیغمبر حضور شافع محشر ساقی کوثر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست رسالت پر اسلام و ایمان قبول کرنے والے کم و بیش پونے 2 لاکھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی جانب اشارہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر زبان سے گر کیا توحید کا دعویٰ تو کیا حاصل زبان سے گر کیا توحید کا دعویٰ تو کیا حاصل بنایا ہے بت پندار کو اپنا خدا تو نے اور زمین کیا آسماں بھی تیری کجبینی پہ روتا ہے زمین کیا آسماں بھی تیری کجبینی پہ روتا ہے غضب ہے سطر قرآن کو چلیپا کر دیا تو نے ابھی آپ نے قائد ملت عظیم المرتبت جلیل المنقبت اور اس عظیم الشان تاریخ ساز جلسہ دستار بندی و اصلاح معاشرہ کی صدارت کا فریضہ انجام دینے والی ایک معتبر شخصیت ہمارے محسن و کرم فرما عزت مآب عالی جناب حضرت الحاج مولانا عبدالولی صاحب الفاروقی دامت برکاتہم جنرل سیکریٹری سنی مجلس عمل نہایت اجمالی بالاختصار اور بہت اکمالی خطاب فرما رہے تھے ابھی ہم نے عزت مآب عالی جناب حضرت مولانا اظہار الحق صاحب القاسمی دامت برکاتہم سے عرض کیا کہ اتنے مختصر سے وقت میں اتنی معنی خیز باتیں اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہیں میں عرض کرتا ہوں حضرت والا نے بھی ایک بات کہی کہ 15 منٹ 15 منٹ کفیل اشرف کہہ رہا ہے کہ صرف 15 منٹ اب 15 منٹ کہاں آج میں وعدہ پورا کر کے دکھاؤں گا محبت ہے آپ کی فریضہ نظامت انجام دینے والی ایک ایسی ہر دل عزیز شخصیت جن کو اللہ تعالیٰ نے نہایت کم سینی میں ایسی مقبولیت اور حضرات علماء اسلام کے حلقے میں اکابر علماء کے حلقے میں حد درجہ ان کو ہر دل عزیزی عطا فرمائی فاضل نوجوان اور اس حقیر و فقیر کے لیے ماشاءاللہ قلب میں انتہائی نرم گوشہ رکھنے والے محبت سے نوازنے والے عزیزم حضرت مولانا محمد عادل صاحب الندوی سلمہ اللہ تعالی عز و جل و مد ذلہ العالی بہت دیر سے آپ کی خدمت کا فریضہ انجام دے رہے تھے اور مولانا بھی یہی فرما رہے تھے کہ نہیں ایسا نہ کیجئے میں نے عرض کیا اور پھر اس جلسے کے اور خاص کر کے مدرسہ بحر العلوم کے بانی اور اس کے محتمیم عزت مآب عالی جناب حضرت حافظ و قاری زبیر احمد خان صاحب رحمانی مد ذلہ العالی جن کا کارنامہ آپ نے ابھی دیکھا
آٹھ بچوں کے سروں پر قرآن مقدس کے حفظ کے بعد دستار فضیلت باندھی گئی. میں عرض کر دوں مدینے والے آقا امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے یوں تو بے شمار معجزات عطا فرمائے, بے شمار کمالات عطا فرمائے. نبی کے معجزے قیامت تک کے ہیں, نبی کے کمالات قیامت تک کے ہیں, نبی کی تعلیمات قیامت تک کے ہیں, اور نبی کے تجربات قیامت تک کے ہیں, نبی کے اشارات قیامت تک کے ہیں. نبی کی ذات پر نازل ہونے والا یہ جو معجزہ جس کو رب ذوالجلال نے 22 سال 5 مہینے 14 دن میں قرآن مقدس کی شکل میں معجزے کے طور پہ نازل فرمائے, صبح قیامت بعد قیامت جنت الفردوس اور جنت الفردوس سے جنت عدن تک باقی رہے گا, سبحان اللہ کہہ دیجئے. قرآن وہ معجزہ ہے جو فرش خاکی سے عرش معلا تک, عرش معلا سے جنت نعیم تک, اور جنت نعیم سے جنت سلسبیل تک, اور جنت سلسبیل سے جنت ماوا تک, اور جنت ماوا سے لے کر جنت دار المقامہ تک, اور جنت دار المقامہ سے جنت دار السلامہ تک اللہ نے اس کو محفوظ فرما دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. 32 صحابہ کرام عہد مصطفیٰ میں تھے, 32 صحابہ کرام عہد مصطفیٰ میں. خلیفہ مصطفیٰ حضرت ابوبکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ 62 سال کی عمر شریف میں حافظ ہوئے. ہمارے ملک ہندوستان میں بلند پایا اکابر اسلام جنہوں نے کبر سنی میں انتہائی عمر رسیدہ ہونے کے باوجود بھی قرآن مجید کے حفظ سے اپنا دامن نہیں الگ کیا, امام اہل سنت مولانا عبدالشکور فاروقی رحمت اللہ علیہ حافظ قرآن ہوئے, اور وہ بھی خاص کر کے جیل خانے میں قید و بند کی صعوبتیں برداشت کرتے ہوئے قرآن مجید کا حافظہ کیا. شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ جو شیخ الہند مولانا محمود حسن رحمت اللہ علیہ کے ساتھ 1915 سے 1920 تک مالٹا کی کالی جیل میں تھے جس میں شیخ الہند نے قرآن مجید کا ترجمہ کر ڈالا تھا, وہیں پر جا کے قرآن مجید کا حافظہ کیا. یہ ہمارے اکابر دارالعلوم ہیں, یہ ہمارے اکابر صحابہ کرام حافظ. عمر رسیدگی میں عمر درازی کے باوجود معمر ہونے کے بعد, سن رسیدہ ہونے کے بعد, ایجڈ ہونے کے بعد قرآن مجید کا حافظہ کرنے کی شروعات سیدنا کونین کے آقا امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست نبوت پر سب سے پہلے اسلام و ایمان قبول کرنے والے حضرت ابوبکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی. جب قرآن مکمل ہوا, رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عمر شریف 63 سال تھی اس وقت, جناب حضرت عمر پر حضرت جناب ابوبکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر شریف 61 سال تھی. جب قرآن مکمل ہوا, سیدنا امیر المومنین خلیفۃ المسلمین قید المنافقین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے جن کے دور خلافت میں ماہ رمضان میں 20 رکعت تراویح کی جماعت کو نافذ کیا گیا, آج بھی ملک ہندوستان کی 29 لاکھ مسجدوں میں ماہ رمضان میں جتنے حفاظ قرآن 20 رکعت تراویح سنت مؤکدہ ادا کرتے ہیں, رب کے جاہو جلال کی قسم اس کا ثواب جاتا ہے عمر فاروق اعظم کی قبر اطہر میں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جو کسی اچھے کام کی بنیاد ڈالتا اس کا ثواب بھی اس کو پہنچتا رہتا ہے. میں عرض کر دوں آپ سے, عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر فاروق اعظم جن کے دور خلافت میں 22,51,030 مربع میل کا علاقہ فتح ہوا تھا, جنہوں نے اپنے زمانے کے حفاظ قرآن کی فہرست سب سے پہلی مرتبہ تیار کرائی تھی, بصرہ میں اتنے حافظ قرآن ہو گئے باقاعدہ. میں عرض کر دوں آپ سے, عراق میں اتنے حافظ قرآن, شہر مکہ کے اتنے حافظ قرآن, اس کی فہرست میرے سامنے پیش کرو. فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا یہ حکم ملا رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ماموں جان حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے باقاعدہ خط پہنچا, حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے خط پہنچا, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھ کر کے بھیجا, ملک شام کے اور حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کو خط بھیجا, ملک شام کے سارے حافظوں کی تعداد ہم تک پہنچاؤ, اور اے عبداللہ بن مسعود شہر کوفہ میں جتنے حافظ قرآن ہیں ان کے نام ہم کو پہنچاؤ, اور جناب انس بن مالک, اے انس بن مالک, اے خادم رسول, رسول پاک کی خدمت میں ہر وقت پیش پیش رہنے والے اے انس بن مالک, مجھ کو بصرہ کے ایک حافظ قرآن کی فہرست چاہیے. سب سے پہلی مرتبہ حفاظ قرآن کا شمار کرنے کا سلسلہ شروع ہوا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں. میں عرض کر دوں آپ سے, دور رسول میں عہد مصطفیٰ میں قرآن جب مکمل ہوا اس وقت 32 حافظ قرآن تھے, اور قرآن کا معجزہ دیکھیے, ایک ملک ہندوستان میں 96 لاکھ سے زیادہ حافظ قرآن ہو گئے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایک ملک ہندوستان میں 96 لاکھ سے زیادہ حافظ قرآن. کل میں جونپور میں تھا, وہاں پر بھی عزم قرآن پہ الحمدللہ خطاب ہوا. پرسوں بہار میں تھا, ایک بچہ حافظ قرآن, بہت انٹیریئر میں اترے جھارکھنڈ جرسا بہار میں. میں نے فون پر ملت کی فکر میں پیش پیش رہنے والے جناب الحاج محمد فہیم صاحب مدذل العالی سے اس بات کا تذکرہ بھی کیا کہ اترا تو میں جھارکھنڈ میں, مگر جلسہ ہوا بہار میں, وہاں ایک بچہ حافظ قرآن ہوا. اس کے والد مکرم نے
جلسے کا پورا خرچ اکیلے برداشت کر کے وہاں وہاں جو ہوتا ہے معاملہ بہار میں جھارکھنڈ میں مغربی بنگال میں جتنے سامعین ہوتے ہیں سب کے کھانے کا انتظام کیا جاتا ہے. کوئی 3 بجے چلتا ہے دوپہر, کوئی 12 بجے چلتا ہے. 50-50 کلومیٹر 100-100 کلومیٹر سے باقاعدہ گاڑیاں ٹرالیاں بیل گاڑیاں آتی ہیں, سائیکلیں آتی ہیں, موٹر سائیکلیں آتی ہیں. ایک معصوم بچہ حافظ قرآن ہوا الحمدللہ. ہمارے شہر لکھنؤ کے اندر مدرسہ بحر العلوم جس کی عمر بڑی مختصر 6 سال قبل 2008 میں 2006 میں باقاعدہ قائم ہونے والا 2006 میں قائم ہونے والا یعنی 8واں سال چل رہا ہے مدرسے کو. اتنا بڑا کارنامہ انجام دے دیا. 5 بچے ہمارے شہر لکھنؤ کے, ایک بچہ آسام کا, ایک بچہ بہار کا, ایک بچہ آسام کا, ایک بچہ مغربی بنگال کا, 5 اور 3 8 ہو گئے. میں عرض کر دوں آپ سے یہ اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم. اللہ تعالیٰ قاری زبیر احمد صاحب کی عمر میں برکتیں پیدا فرمائے اور قرآن مجید کی مزید خدمات کی توفیق نصیب فرمائے. میں عرض کر رہا تھا عجیب و غریب واقعات ہیں قرآن مجید سے جڑے ہوئے. کسی نے کم سے کم مدت میں قرآن کو یاد کر کے اپنا نام تاریخ کے صفحات میں رقم کرا لیا, تو کسی نے قرآن مجید کی کتابت کے معاملے میں, قرآن مجید کی رائٹنگ کے معاملے میں ایسے ایسے ریکارڈ بنا دیے. اللہ نے قلم اتنا باریک بنا دیا, بادشاہ نصیر الدین ہمایوں کے زمانے میں, مغل بادشاہ نصیر الدین ہمایوں کے زمانے میں ایک کاتب قرآن تھے, ان کا نام ہے ملا عبد الصمد شیرازی. ملا عبد الصمد شیرازی کا قلم اتنا باریک, یہ قلم نہیں یہ تو پین ہے, پین یہ پین کہلاتا ہے. 1800